حکومت نے نئی ایمنسٹی اسکیم لانے پر غور شروع کر دیا ہے. وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر نے غیر رسمی گفتگو میں بتایا ہے کہ نئی ایمنسٹی اسکیم کو ابھی حتمی شکل نہیں دی. نئی اسکیم کا اعلان بجٹ سے پہلے کیا جا سکتا ہے. ان کا مزید کیا کہنا تھا جانیں گے شکیل احمد سے. جی شکیل احمد بتائیے گا. دیکھیے وزیر خزانہ کا یہ کہنا ہے کہ اندرون اور بیرون ملک جن لوگوں نے خفیہ اثاثے رکھے ہوئے ہیں وہ اگر وہ ظاہر کرنا چاہیں تو اس کے لیے ایک نئی اسکیم ایمنسٹی اسکیم لانے پر غور کیا جا رہا ہے, کیونکہ کاروباری جو طبقہ ہے, جو بزنس کمیونٹی ہے, اس کی طرف سے پرزور مطالبہ آ رہا ہے کہ ہمیں ایمنسٹی اسکیم دی جائے. حکومت اس پر غور کر رہی ہے, ابھی اس کو حتمی شکل نہیں دی گئی. ان پٹس لی جا رہی ہیں مختلف لوگوں سے اور ہو سکتا ہے کہ نئے مالی سال کے بجٹ سے پہلے, یعنی جون سے پہلے پہلے اس کا اعلان کر دیا جائے. ساتھ نے بھارت سے جامع مذاکرات کی بھی بات کی ہے اور کہا ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو پروگرام ہے کوشش ہوگی کہ آخری پروگرام ہو اس کے لیے مذاکرات کا عمل جو ہے وہ جاری ہے. جی بہت شکریہ شکیل احمد, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے.